بسم الله الرحمن الرحيم. کوشش کی ہے میں نے اچھے انداز میں پڑھنے کی. قاری صاحب بہت چاہوں گا مولانا مزمل صاحب اور شادی دام کو ادھر ڈھونڈتی ہے ادھر ڈھونڈتی ہے مدینے کو میری نظر ڈھونڈتی ہے جہاں ڈھونڈتی ہے جدھر ڈھونڈتی ہے محمد کو میری نظر ڈھونڈتی ہے ادھر محمد کو میری نظر ڈھونڈتی ہے محمد کو میری نظر ڈھونڈتی ہے. اس شعر کو خاص طور پر چاہوں گا نظر اس صحیح کے پڑتی نظر جس صحیح پہ پڑتی مدینے کی اس میں خبر ڈھونڈتی ہے مدینے اس میں خبر ڈھونڈتی ہے میری چشم پہ پرشاں کو کیا ہوا ہے میری چشم پہ پرشاں کو کیا ہوا ہے نظر کس کو پچھلے پہر ڈھونڈتی ہے یہاں ڈھونڈتی ہے وہاں
محمد کو میری نظر نور دی ہے، محمد کو میری نظر نور دی ہے، ادھر نور دی ہے ادھر نور دی ہے، مدینے کو میری نظر ڈھونڈتی ہے، مدینے کو میری نظر ڈھونڈتی ہے، فمن شاء ارصدني الى ربي مآبا. يوم يقول الله والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن. میری نگاہوں میں بس
ولقد ضل منكم
جبلاً كثيراً أفلم تكونوا تعملون هذه جنة التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن يعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين صدق الله العظيم. ما شاء الله. وما
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ ناظرین سامعین ہم سب جانتے ہیں کہ ماہ مبارک کو قرآن مجید سے ایسا تعلق ہے جیسا اردو میں کہتے ہیں لازم و ملزوم۔ قرآن مجید کا نزول اسی متبرک مہینے میں ہوا، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر۔ چونکہ ماہ مبارک کا رشتہ قرآن مجید سے بہت ہی زیادہ گہرا ہے، اس لیے صحابہ کرام کے دور سے آج تک تراویح میں اور اس کے علاوہ کثرت سے تلاوت کی پابندی رہی ہے 1400 سالوں سے۔ تو جتنی تلاوت کی جائے یا تلاوت کی محفلیں منعقد کر کے قرآن شریف سے حاضرین اور شرکا کو ان کی دلچسپی کو بڑھائی جائے، یہ کار خیر ہے، بہت ہی نیک اقدام ہے۔ ہمارے شہر کے معزز ساتھی رضوان بیگ صاحب کئی برسوں سے یہ کام کر رہے ہیں، ادھر 2 سال سے کرونا کی مہاماری کی وجہ سے یہ سلسلہ ملتوی تھا، پھر سے انہوں نے اس کا آغاز کیا ہے۔ پورے ملک سے چنندہ خرا کو انہوں نے مدعو کیا ہے اور وہ اپنی قلب کی عمیق گہرائیوں سے قرآن مجید کی مختلف صورتوں کی تلاوت ایسی کر رہے ہیں کہ شرکا اور حاضرین بے خود ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس طرح کی مجالس سے ہم فیضیاب ہوں گے اور قرآن مجید سے ہماری وابستگی مزید گہری ہوگی۔ آج کے یہ محفل قرآن مجید کی تلاوت کی نسبت سے بہت ہی زیادہ متبرک ہے، محترم ہے، قابل مبارکباد ہیں وہ لوگ جو انشاءاللہ ان خرا اکرام کی تلاوت سے سحری تک محظوظ ہوں گے۔ تو آج کی یہ رات ایک یادگار رات ہے، رحمتوں کے لیے، برکتوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے نوازشات کے لیے، تمام شرکاء محفل کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے محرک، اس کے منتظم، محترم عزیزم رضوان بیگ شمسی صاحب کو عدر عظیم عطا فرماوے۔ یہ انشاءاللہ پورے رمضان کے لیے ہمارے لیے برکت ہے، اجر ہے، اور انشاءاللہ اس رات کی فیضیابی سے
آئندہ رمضان تک انشاءاللہ ہم قرآن مجید کی تلاوت کی پابندی کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور اللہ تعالی قرآن مجید کے صدقے میں طفیل میں ہمارے حالات کو جو ابتر ہیں بہتر بنائیں گے، اور پوری دنیا میں اللہ تعالی کا رحم ہوگا، کرم ہوگا، فضل ہوگا، اور دنیا امن کی ایک فضا میں خوشحال زندگی گزارے گی۔ تو ہم قرآن مجید کا طفیل لیتے ہوئے، صدقہ لیتے ہوئے تمام عالم انسانی کے لیے اور بالخصوص ملت اسلامیہ امت محمدیہ کے لیے کہ ان کو اچھی پیاری بہتر زندگی اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں، جنگیں ختم ہوں، فسادات ختم ہوں، اور حالات جو ہے وہ پرامن ہوں۔ مزید آخری عشرہ ہمارا باقی ہے، ناظرین سے اور سامعین سے گزارش ہے کہ ان ایام کو وہ غنیمت جانیں، خوب تلاوت کریں اور خوب دعائیں مانگیں، انشاءاللہ ان کی تلاوت کے صدقے میں، ان کی دعاؤں کے صدقے میں ان کی زندگی خود ان کے حق میں خیر و برکت کا باعث بنے گی، اور پھر ان کی دعاؤں کے قبولیت کے طفیل عالم انسانی کی زندگی اور ہم تمام کی زندگی خیر و برکت کا موجب بنے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأساً دهاقا لا يسمعون فيها لغواً ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماء
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن لا جب سے حب نبی ہو گئی زندگی مقدر ہو گئی حال تیرا سنا جب سے حال تیرا سنا جب سے پھر بدلہ میدان محشر میں دونوں جہانوں میں تو کتنا ہی پیتا ہے میدان محشر میں ایک ایک آیت یہ پیدا پڑھیں گے اور سیڑھی چڑھتے جائیں گے جس کو جہاں رکنا ہے اس آیت پر اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ کر کے اس مقام پر پہنچا دیں گے. میں حضرت مولانا قاری شفیق الرحمان صاحب نام الدرکان کو ہوں استاد الاساتذہ دارالعلوم دیوبند ان کے صاحبزادے مفتی خلیل الرحمان صاحب دعوت برکاتہ اور حضرت مولانا پی ایم محمد مصدق صاحب ارشادی قبلہ دعوت برکاتہ والد محترم حضرت مولانا پی ایم محمد زکریا صاحب والا جاہی علیہ الرحمہ
اللہ ان کے درجات کو بلند فرمائے، جنت الفردوس کا اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ ہم میں سے جن کے والدین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان سب کی بال بال مغفرت فرمائے۔ الفت کمیری سلام دیجیے مجھ کو، الفت کمیری سلام دیجیے مجھ کو، الفت کمیری سلام دیجیے اپنے روزے پہ آقا بلا لیجیے، اپنے روزے پہ آقا بلا لیجیے، جام کوثر پلا کر مجھے محشر میں، جام کوثر پلا کر مجھے محشر میں، میرے کشنا نبی کو بجا دیجیے، میرے کشنا نبی کو بجا دیجیے، کچھ تو پلا کر مجھے، جام کوثر جام کوثر پلا کر مجھے، میری تشنا نبی کو بجھا دیجیے، لگی کو بجھا دیجیے۔ اذان خوبصورت ہو، نماز خوبصورت ہو، تلاوت خوبصورت ہو، دنیا کے اندر واحد کلام ہے جس کے پڑھنے میں مزہ، جس کے سننے میں مزہ۔ یہ کلام تو ایسا ہے جاہل سے جاہل بھی سنتا ہے تو کم سے کم سننے تک تو اس کا دل زندہ ہو جاتا ہے۔ بات کی کیفیت کیا ہوتی ہے اپنی جگہ، دنیا کے شاعروں کا سے دور، عمل کرنے سے دور۔
ورنہ میرے دوست تو ان دشمنوں کو جس دن قاری صاحب پڑھ رہے تھے قسم اللہ کی اللہ کو گواہ رکھ کر کہہ رہا ہوں, قسم سے اوپر کا درجہ ہے خدا کو گواہ بنا دیتا ہوں, قسم سے اوپر کا درجہ ہے. جھوٹی قسم کھائے تو گناہ کبیرہ, جھوٹ پر خدا کو گواہ بنائیں گے تو کفر ہوگا. میں خدا کو گواہ رکھ کر کہہ رہا ہوں قاری صاحب دامت برکاتہ جب پڑھ رہے تھے ایک خواہش پیدا ہوگی, ایک سوچ کہ غیر مسلموں کو بلا کر بٹھا کر سنانا آج بھائی یہ کام آپ کیسے لوگ کر سکتے ہیں, جمع کرو بنگلور کے غیر مسلموں کا جمع کرو, خالی صاحب کا دعوت دو, ان خرا کو بلاؤ, بلا کر بٹھا کر کرو یہ بات پڑھاؤ اور سناؤ, ان شاء اللہ تعالیٰ سنو ان شاء اللہ ان کے دلوں میں بات اترے گی, وہ نہ صحیح ان کی نسلیں قرآن کے عاشق بنے گی. بس آخری بات, قرآن سے رشتہ مضبوط کرو, دنیا میں بھی کامیاب آخرت میں بھی کامیاب. الفاظ نہیں درد پیش کر رہا ہوں, قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کرو, مرد ہو عورت ہو جوان ہو بوڑھے ہو, سب سے بڑی محبت کے ساتھ آج کے اس مختصر سے اجلاس کے حوالے میں اپنی نیت کو وسیع کرتے ہوئے عرض کرتا ہوں ساری دنیا کے مسلمانوں کو ہمارے اکابر کا پیغام پہنچانا چاہتا ہوں, قرآن سے رشتہ مضبوط کر لو, ابھی نیت کر لو, نیتیں پکی ہو نیتیں سچی ہو ابھی نیت کر لو, ان شاء اللہ تعالیٰ کل ہی سے انقلاب شروع ہو جائے گا. صحابہ کی کامیابی کا راز کیا تھا؟ تین ہی چیز, ان کے اعمال پکے تھے پورے تھے, دوسرا ان کے اندر خلوص تھا, تیسرا وہ قرآن سے بڑی محبت کرتے تھے. آج رمضان المبارک کی آج 20 تراویح ہوئی الحمدللہ, 3 سال پہلے جو رمضان تھا قاری صاحب, میں 50 سال پہلے کی بات نہیں کر رہا ہوں, 100 سال پہلے کی بات نہیں کر رہا ہوں, صرف 3 سال پہلے, 2 سال لاک ڈاؤن گزرے اس سے پہلے جو رمضان تھا اس سال وہ رمضان نہیں ہوا. 3 سال پہلے جو رمضان تھا آج وہ رمضان نہیں ہے. کم سے کم 10-12 دن تو تراویوں میں مسجدیں کھل تھی, دوسرے تیسرے دن ہی نمازیوں کا پرسنٹیج ایک دم ڈاؤن ہو گیا, 4-5 سب میں آ کر مسجدیں کھل گئی. آپ تلاوت کلام اللہ جو ہماری ریاست کرناٹک میں بہت خوبصورت انداز میں کرتے ہیں, چھوٹی سی عمر اس کی وجہ سے آپ کو اوارڈ پیش کیا. آئیے